أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بلہ کے آدمی آئی میں نام لیتے گیا تو عصر کی نماز بھی قضا ہو جاتی ہے کیونکہ تو میں ہفتے میں ایک دن روز آدمی آنکھ دھو لیتا میں ہفتے میں ایک دن روح دھو لیتا ہوں روح اس کی دھلاٹ بہت ضرورت ہے جسم کیسا بھی چلتا اندر کی روح ٹھیک ہو گئی تو جو ہے خود بخود معاملہ ٹھیک ہوتا تو پہلے کیا ہوتا تھا مسلمان کی روح کو مسلمان بناتے تھے اب کیا ہوا جسم کو مسلمان بنا رہے روح شیطان کے حوالے جسم حضرت کے حوالے